بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم۔ کل سینٹ کے الیکشنز ہونے جا رہے ہیں 3 مارچ کو۔ اس حوالے سے کل سپریم کورٹ میں سماعت ہوئی اور آج الیکشن کمیشن نے فیصلہ سنا دیا کہ جس طرح سے پہلے سینٹ کے الیکشن ہو رہے تھے کہ کوئی پتہ نہیں چل رہا کون سی پارٹی کا نمائندہ ایم این اے یا ایم پی اے کس کو ووٹ ڈالنے جا رہا ہے، اور جس طرح سے پیسہ چل رہا تھا، جس طرح سے دھاندلی ہوتی تھی، جس طرح سے آپ نے ویڈیوز دیکھی کہ پاکستان کے ایم پی ایز نے اپنے ضمیر بیچے، اپنے ووٹ اور اپنی عزت کو بیچا، اسی طرح سے یہ دھندا جاری رہے گا۔ تو یہ بات آپ سائڈ پہ رکھ لیں ایک مرتبہ کہ اس کے بارے میں نہیں سوچنا۔ ووٹ اس طرح سے ڈالے جائیں گے، خفیہ رائے شماری جس کو کہا جاتا ہے، جس طرح سے پہلے ووٹنگ ہو رہی تھی۔ بات کرتے ہیں سینٹ الیکشن میں پوزیشن کیا ہے اس وقت حکومت کی اور پی ڈی ایم کی۔ بڑی دلچسپ صورتحال ہے۔ پنجاب کی حد تک اگر ہم دیکھتے ہیں تو یہاں پر تو بلا مقابلہ منتخب ہو چکے ہیں۔ اسی طرح ہم دیکھتے ہیں بلوچستان میں، وہاں پر جو حکومتی اتحاد ہے بلوچستان عوامی پارٹی، ان کی پوزیشن واضح ہے، تو وہ وہاں پر نکال لیں گے کچھ سیٹیں۔ اسی طرح ہم دیکھتے ہیں کے پی کے میں، تو کے پی کے میں یہ کہا جا رہا ہے کہ ایک سیٹ آصف علی زرداری صاحب خرید لیں گے، جس طرح سے پچھلی مرتبہ انہوں نے پیسہ چلایا اور 20 MPS کو خریدا کروڑوں روپے میں، تو اس مرتبہ بھی چانس بن رہا ہے کہ وہ خرید لے۔ لیکن جس طرح سے ویڈیوز آئی تو اب تقریباً ہر ایم پی اے ڈرا ہوا ہے، گھبرا گیا ہے کہ یار ہماری عزت خراب ہو جائے گی اور ہم سیاست سے بالکل کٹ آف ہو جائیں گے، اور شاید اگر عمران خان نے سینٹ کے اندر بھی اکثریت حاصل کر لی تو یہ کوئی قانون پاس کر کے ہمیں چھوڑے گا نہیں۔ تو یہ تینوں صوبے ہم کر دیتے ہیں سائڈ پر، یہاں پر مقابلہ صاف نظر آ رہا ہے۔ لیکن جو سب سے کنفیوژن والا معاملہ ہے، دلچسپ مرحلہ ہے، وہ سندھ میں ہونے جا رہا ہے۔ سندھ میں بڑی زبردست اطلاعات آئی ہے، میں آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں ساری معلومات، یہ فیکٹس اینڈ فگرز جتنے بھی ہیں، کہ ٹوٹل وہاں پر 11 سیٹیں ہیں جن پر سینٹ کے الیکشنز ہونے ہیں۔ 7 جنرل نشستیں ہیں، 2 خواتین کی ہے اور 2 ٹیکنوکریٹس کی ہے۔ اب آپ کو یہ پتہ ہونا چاہیے کہ 168 ممبران اسمبلی ہے سندھ کے، جس میں سے 99 سیٹیں ہیں حکومت کی یعنی کہ پاکستان پیپلز پارٹی کی، اور 69 یعنی کہ 69 سیٹیں ہیں وہاں پر اپوزیشن کی۔ اب وہاں پر ایک جنرل نشست کے سینیٹر کو منتخب کرنے کے لیے 24 ووٹ چاہیے، اور اسی طرح خواتین کو منتخب کرنے کے لیے، ٹیکنوکریٹس کو منتخب کرنے کے لیے 56 ووٹ چاہیے۔ اگر ہم اعداد و شمار دیکھتے ہیں کہ وہاں پر ابھی حکومتی سیٹیں کتنی ہیں، 99 یعنی کہ 99، تو وہاں پر حکومت بآسانی پاکستان پیپلز پارٹی اپنے 4 سینیٹر بنا سکتے ہیں جنرل نشستوں پر، 1 خواتین اور 1 ٹیکنوکریٹ کو منتخب کروا سکتے ہیں، یعنی کہ ٹوٹل 6 کی بازی وہ لے کے جا سکتے ہیں، اور باقی 5 جو ہے اپوزیشن کے کاتے میں آئیں گے، یعنی کہ تحریک انصاف کے کاتے میں آئیں گے۔ لیکن وہاں پر آصف علی زرداری صاحب جو ہے گیمیں کر رہے ہیں۔ آپ کو پتہ ہی ہوگا کہ 3 MPS رات کو اغوا ہوئے پاکستان تحریک انصاف کے مبینہ طور پر، پھر ان میں سے 2 کی ویڈیوز آئی کہ جناب نہیں، ہم تو اغوا نہیں ہوئے، ہم عمران خان کے خلاف ہو چکے ہیں اور ہمارا ضمیر جاگ چکا ہے۔ تو وہ 3 MPS نے جوائن کر لیا ہے پیپلز پارٹی کو، اور ان کے بارے میں 2 مہینے پہلے ہی اطلاعات آ گئی تھی کہ وہ بک چکے ہیں، اپنا ضمیر بیچ چکے ہیں۔ تو 102 سیٹیں بن گئی ہے اس وقت وہاں پر، یعنی کہ 102 ووٹ بن چکے ہیں پیپلز پارٹی کے۔ اب 3 جو اہم ترین سیٹیں ہیں وہاں پر، 3 ووٹ جو ہے وہ ٹی ایل پی کے ہیں، 2 جنرل 1 خواتین کی نشست پر، اور اسی طرح 1 MMA کا جماعت اسلامی کا وہاں پر ممبر ہے صوبائی اسمبلی کا۔ تو اب ہم دیکھتے ہیں کہ ایم ایم اے والے جو ہے وہ کیا کرتے ہیں، ان کی 1 ہی سیٹ ہے صوبائی اسمبلی میں، انہوں نے اعلان کر دیا کہ ہم غیر حاضر رہیں گے، نہ ہم حکومت کو سپورٹ کریں گے یعنی کہ پیپلز پارٹی کو، نہ ہم پی ٹی آئی یا ایم کیو ایم یا جی ڈی اے کسی کو سپورٹ نہیں کریں گے، وہ تو غیر حاضر رہیں گے۔ ٹی ایل پی کے حوالے سے جو معلومات آئی کہ پاکستان پیپلز پارٹی نے سعید غنی اور ناصر حسین شاہ کے تھرو رابطہ کرنے کی کوشش کی، ملاقاتیں بھی کچھ ہوتی رہی، لیکن وہاں پر بات نہیں بن سکی۔ ٹھیک ہے، ایک تو یہ خبریں آئی، دوسری خبریں یہ ہے کہ اندر کھاتے انہوں نے سیٹلمنٹ کر دی کہ ہم آپ کو ووٹ دیں گے، اور ایک خبر یہ آئی کہ ہم لوگ غیر حاضر رہیں گے۔ لیکن ان کے مرکز کی جانب سے، یعنی کہ حافظ سعد حسین رضوی اور جو ان کی ایک شورا ہے، ان کے حوالے سے انہوں نے اس پر کسی قسم کا کوئی بیان جاری نہیں کیا۔ تو یہ جو 3 ووٹ ہے فی الحال لاپتہ ہے۔ اگر یہ 3 ووٹ بھی پاکستان پیپلز پارٹی کو وہاں سندھ میں پڑ جاتے ہیں، تو اس طرح ان کے ٹوٹل وہاں پہ امیدوار ہو جائیں گے 105۔ پھر مزید آصف علی زرداری صاحب نے اپنے پیسے خرچنے ہوں گے اور 6 ووٹ خریدنے ہوں گے، بہت آسانی سے وہ خرید سکتے ہیں۔ اس طرح سے وہ ایک اور ایکسٹرا سیٹ جنرل، 1 خواتین کی اور 1 ٹیکنوکریٹ کی آسانی سے نکال لیں گے، اور زرداری اس کے لیے کچھ بھی کر لیں گے۔ اب اس میں یہ دیکھنا ہوگا کہ پیپلز پارٹی کے ساتھ اگر ٹی ایل پی مل جاتی ہے، کیا مل سکتی ہے یا نہیں مل سکتی۔
بہت آسان اور سادہ سا فارمولا آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں کہ آپ کو پتہ ہونا چاہیے سلمان تاثیر والا معاملہ اور اس کے علاوہ ممتاز قادری والا معاملہ، تو اس پر ان کے بہت سارے اختلافات ہیں، میں مزید ڈیٹیلز میں نہیں جاؤں گا۔ یعنی کہ پیپلز پارٹی جو کہ سلمان تاثیر کے مدعی ہے، اور اب ادھر تو میرے خیال سے تحریک لبیک نہیں جا سکتی، بہت بڑا اختلاف ہے، نظریاتی اختلاف ہے۔ اور اگر ہم دیکھتے ہیں تحریک انصاف کے ساتھ، تو ان کے ساتھ بھی ان کا اختلاف ہے، آسیہ بی بی کے حوالے سے جس طرح سے ان کو یہاں سے ریلیز کیا گیا، فری کیا گیا، اس کے بھی تفصیلات میں مزید نہیں جاؤں گا، کچھ پالیسیز ہوتی ہیں ان کو فالو کرنا پڑتا ہے، تو ادھر بھی اختلاف ہے۔ لیکن تحریک انصاف کو ایک ایج مل جاتا ہے کہ جس طرح سے وزیر اعظم نے باتیں کی یو این میں جا کر، اس طرح سے دنیا کے سامنے اسلام فوبیا کے حوالے سے باتیں کی، بڑی زبردست چیزیں، بڑے اقدامات کیے، اور فرانس کے حوالے سے انہوں نے ابھی لیٹر بھی لکھے ہیں، تو اس پر شاید تحریک لبیک جو ہے، اگر ان کا نظریہ ہے تو وہ شاید تحریک انصاف کو جوائن کر لے، اور وہ تحریک انصاف کو مطلب ووٹ کرے گی سینٹ کے الیکشن میں۔ البتہ وہ غیر حاضر بھی رہ سکتے، اس حوالے سے کسی قسم کا کوئی فیصلہ نہیں ہوا۔ اگر غیر حاضر نہیں رہے تو پھر یہ چیز واضح کرنا ضروری ہوگی تحریک لبیک کو کہ ہم نے ووٹ کس کو دیا، تحریک انصاف کے فیصل واوڈا، سیف اللہ ابڑو، یا ایم کیو ایم کے فیصل سبزواری، یا پھر آپ نے دیا جی ڈی اے کے جو یہاں پر سینیٹر ہے پیر صدر الدین شاہ، ان میں سے کس کو ووٹ دیا، یہ چیز ان کو واضح کرنے ہوگی، لیکن ابھی تک واضح نہیں ہوئی۔ اور اس کے علاوہ یہ ہے کہ یہی جو تین سیٹیں ٹی ایل پی کی ہے اور ایک جماعت اسلامی کی یعنی کہ ایم ایم اے کی، یہ یہاں پر کام آئے گی آصف علی زرداری کو ہیلپ کرنے کے لیے۔ اگر یہ تین اور ایک یعنی کہ چار ووٹ پیپلز پارٹی کو نہیں بڑھتے، یہ اپوزیشن کے کھاتے میں جاتے ہیں یا پھر غیر حاضر رہتے ہیں، تو آصف علی زرداری کا جو خواب ہے کہ یہاں سے ایک ایکسٹرا جنرل نشست کا سینیٹر ہم منتخب کروائے اور ایک ہی ہم خواتین پر، ایک ٹیکنوکریٹ کی سیٹ پر کروائے، تو یہ خواب ان کا ٹوٹ جائے گا۔ بڑا دلچسپ، بڑا زبردست مقابلہ ہے، پیسہ چلنا ہے یہاں پر، کوئی نظریہ نہیں ہوگا۔ اب دیکھتے ہیں کون کس کو خریدتا ہے۔ ایک طرف تو آصف علی زرداری ہے، عرب پتی ہے، تو سیف اللہ ابڑو جو ہے، فیصل واوڈا جو ہے، انہوں نے بھی انے واہ یہاں پر پیسہ لگایا ہوا ہے۔ جہانگیر ترین بھی خبریں آ رہی کہ وہ بھی میدان میں اتر چکے ہیں، اور جو بھی ڈیلنگ ہوگی آج رات فائنل ہو جائے گی۔ میں پھر سے کہہ دیتا ہوں آخر میں کہ جو تین سیٹیں ہیں ٹی ایل پی کے، یہ بڑی دلچسپ ہونے والی ہے، لیکن اس حوالے سے ان کے مرکز کی جانب سے یا جو مجلس شورا ہے اس حوالے سے کوئی خبر نہیں ہے۔ اگر یہ ٹی ایل پی کے تین جو نمائندے ہیں یہ پارٹی پالیسی کے خلاف جاتے ہیں، تو پھر یہ ہم نے یہ دیکھنا ہوگا کہ کیا حافظ سعد حسین رضوی جو کہ اس جماعت کے امیر ہے، وہ ان کے خلاف کسی قسم کا کوئی ایکشن لیتے ہیں یا نہیں لیتے۔ کیونکہ آپ کو پتہ ہونا چاہیے 2018 کے الیکشن میں اس طرح کی واردات ڈالی جا رہی تھی، پھر بعد میں ویڈیوز آتی ہے 2020 میں، یا پچھلے مہینے ویڈیوز آئی، تو اس وقت عمران خان نے اپنے 20 ایم پی ایس کو ٹھڈا مار کے اپنی پارٹی سے فارغ کر دیا تھا۔ تو یہاں پر کیا ہوتا ہے؟ باقی اس کے علاوہ یہاں پر اپوزیشن کی جانب سے اگر دیکھا جائے، اپوزیشن کی کیا اسٹرینتھ ہے؟ 69 ٹوٹل سیٹیں ہیں اپوزیشن کی، جس میں سے 30 تحریک انصاف کی ہے، 21 ایم کیو ایم کی ہے، جی ڈی اے کی 14 ہے، ٹی ایل پی کے 3 ہیں، اور ایم ایم اے کا 1۔ ٹی ایل پی اور ایم ایم اے کو نکال دیں آپ، کیونکہ 4 سیٹیں ان کا ابھی تک کوئی واضح نہیں ہو رہا، ایم ایم اے کہہ رہی ہم نے نہیں جانا، تو باقی ان کی ٹوٹل یہاں پر بن جاتی ہے 30 اور 21، 51 اور 14، تقریباً 59 سیٹیں بن جاتی ہے۔ اور 59 سیٹوں کے ساتھ اپوزیشن جو ہے یہاں پر تقریباً فیصل واوڈا، سبزواری، اور اس کے علاوہ پیر صدر الدین شاہ، سیف اللہ ابڑو اور خالدہ عتیق جو کہ خواتین کے نشست پہ ہے، ان کو یہاں پر منتخب کر سکتی ہے۔ یعنی کہ 2 جنرل نشستوں پہ اور 1 ٹیکنوکریٹ، اس کے علاوہ 1 خواتین کے نشست پر سینیٹر یہاں سے منتخب کروا سکتی ہے۔ لیکن آصف علی زرداری صاحب کہہ رہے ہیں کہ نہیں، 1 سینیٹر میں نے توڑنا ہے۔ بڑا زبردست اور دلچسپ مقابلہ ہونے والا ہے، کل ہی مقابلہ ہوگا، اور کچھ بھی کر لے حکومت کو یہ سیٹیں جیتنی ہیں ہر صورت میں، تاکہ قوانین پاس کرنے میں ان کو آسانی ہو، کیونکہ سینیٹ کی جمہوریت میں اور پاکستان کی پارلیمانی نظام میں بہت زیادہ اہمیت ہے۔ آج رات، آج پورا دن یہی معاملہ چلنے اور اسی پر ویڈیوز بناؤں گا، جو بھی اپ ڈیٹس آئیں گی وہ آپ کے ساتھ شیئر کروں گا۔ بہت شکریہ، اپنا خیال رکھیں، ہمارے چینل کا خیال رکھیں، سبسکرائب کریں، نوٹیفیکیشن کے آئیکن پر کلک کریں تاکہ آنے والی تمام معلومات آپ کو ملتی رہے۔